کہتے ہیں کہ سورہ یاسین کی فضیلت میں جتنی بھی حدیثیں مروی ہیں وہ ساری حدیثیں ضعیف ہیں، ان کے اندر کوئی ایک بھی حدیث صحیح نہیں ہے، برائے مہربانی اس سلسلے میں اپنی رائے سے ادا کریں۔ دیکھیں بھائی، سورہ یاسین کی فضیلت کے اندر کئی ساری احادیث مروی ہیں جن میں سے بعض موضوع بھی ہیں بعض ضعیف بھی ہیں، لیکن یہ کہنا کہ سورہ یاسین کی فضیلت میں مروی تمام احادیث ضعیف ہیں یہ بات بالکل غلط ہے۔ سورہ یاسین کی فضیلت کے اندر کئی ساری صحیح اور حسن درجے کی احادیث مبارکہ بھی مروی ہیں، جن میں سے صرف اس وقت میں آپ کی خدمت میں چار احادیثیں جو ہیں وہ پیش کرتا ہوں۔ نمبر ایک، پہلی حدیث مبارکہ سنن دارمی شریف کے اندر مروی ہے، حدثنا الولید بن شجاع قال حدثني ابي قال حدثني زياد بن خاسمة عن محمد بن جحادة عن الحسن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ ياسين في ليلة ابتغاء وجه الله تعالى غفر له۔ حضرت ابو هريرة رضي الله تعالى نقل کرتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ رات کے وقت سورہ یاسین کو پڑھے گا تو اسی رات اس بندے کی مغفرت کر دی جائے گی۔ یہ حدیث مبارکہ سنن دارمی میں موجود ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے راویوں کو دیکھیں، اس کے پہلے راوی امام ولید بن شجاع بن ولید بن قیس سکونی رحمت اللہ علیہ، صحیح مسلم، سنن ابی داود، سنن ترمزی اور سنن ابن ماجہ وغیرہ کے اس سے قابل اجماع راوی ہیں، اور دوسرے راوی امام شجاع بن ولید بن قیس سکونی رحمت اللہ علیہ، یہ پوری کی پوری کتب صحاح ستہ کے ثقہ راوی ہیں، اور تیسرے راوی امام زیاد بن خیسمہ کوفی رحمت اللہ علیہ، یہ صحیح مسلم اور سنن اربعہ کے ثقہ بالاجماع راوی ہیں، اور چوتھے راوی امام محمد بن جہادہ کوفی رحمت اللہ علیہ، یہ بھی پوری کی پوری کتب صحاح ستہ بخاری مسلم ترمزی ابن ماجہ اور نسائی وغیرہ کے ثقہ بالاجماع راوی ہیں، اور پانچویں راوی ہیں حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ، یہ بھی سب کے ہاں اتفاقی طور پر سکھ ہیں، ان کے بھی تعارف کو کسی قسم کو خاص ضرورت نہیں ہے، یہ بھی پوری کی پوری کتب صحیح ستہ کے سے قابل اجماع راوی ہیں۔ اور چھٹے راوی ہیں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ صحابی رسول ہیں۔ اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اس حدیث مبارکہ کی جو سند ہے یہ بالکل بخاری اور مسلم کی شرط کے اوپر صحیح ہے۔ اس حدیث مبارکہ کو ضعیف قرار دینے کے لیے بعض رات نے کہا ہے کہ جی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت امام حسن بصری کا سما ثابت نہیں ہے، حالانکہ ان حضرات کی یہ بات بالکل غلط ہے۔ مسند ابی یعلیٰ موصلی کے اندر صحیح حدیث حسن درجے کی سند سے مروی ہے، عن الحسن قال سمیت ابا ہریرہ یقول، امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو سنا، وہ یہ حدیث مبارکہ بیان کر رہے تھے۔ تو مسند ابی یعلیٰ الموصلی کے حدیث مبارکہ کے اندر سما کی تصدیق بھی موجود ہے۔ اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے حضرت حسن بصری کی ملاقات بھی ثابت ہے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے حضرت حسن بصری کا حدیث سے سننا یہ بھی بات ثابت ہے، لہذا یہ حدیث مبارکہ بالکل صحیح ہے۔ نمبر دو، دوسری حدیث مبارکہ حدیث کی مشہور ترین کتاب مسند ابی یعلیٰ موصلی میں موجود ہے، حدثنا اسحاق بن ابی اسرائیل قال حدثنا حجاج بن محمد عن هشام بن زیاد عن الحسن قال سمیت ابا ہریرہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من قرأ یاسین فی لیلۃ اصبح مغفور له۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے رات کو سورہ یاسین کی تلاوت کی تو وہ صبح اس حال میں کرے گا کہ اس آدمی کی مغفرت ہو چکی ہوگی۔ یہ حدیث مسند ابی یعلیٰ مسلم میں موجود ہے، اور اس حدیث مبارکہ کے تمام راوی جو ہیں وہ بالاتفاق سکہ ہیں سوائے امام ہشام بن زیاد رحمۃ اللہ کے، اور امام ہشام بن زیاد رحمۃ اللہ علیہ یہ ایک مختلف راوی ہیں، بعض ائمہ اکرام نے انہیں ثقہ کہا ہے، بعض نے ان کو ضعیف کہا ہے، مگر اس حدیث مبارکہ کو نقل کرنے میں یہ تنہا اور اکیلے نہیں ہیں، بلکہ کتب صحاح ستہ کے ثقہ بالاجماع راوی امام محمد بن جہادہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی مطابقت کر رکھی ہے، لہذا یہ حدیث مبارکہ کم از کم حسن درجے کی ضرور ہے۔ چنانچہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر ابن کثیر کے اندر سورہ فاطر کی آیت نمبر 45 کی تفسیر کرتے ہوئے یہ حدیث مبارکہ نقل کیا، اور اس کے بعد فرماتے ہیں اسنادہ جیدن، کہ اس حدیث مبارکہ کی سند جو ہے وہ عمدہ ہے۔ اس طریقے سے امام فتنی رحمت اللہ علیہ نے تذکرات الموضوعات کے اندر اس حدیث مبارکہ کو نقل کیا، اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارکہ کے
کئی ساری سند ہیں بکثرت سندوں کے ساتھ یہ مروی ہے، بعض ہوا علا شرط صحیح، جن میں سے بعض جو سند ہیں وہ بخاری کی شرط کے اوپر صحیح ہیں۔ تو یہ جو حدیث مبارکہ ہے یہ حسن درجے کی کم از کم حدیث ہے، اور اس حدیث مبارکہ کے اندر بھی سورہ یاسین کی فضیلت مروی ہے۔ اس حدیث مبارکہ سے ایک اور بھی بات ثابت ہو گئی کہ یہ جو بعض رات کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے حسن بصری کا سما ثابت نہیں، یہ بات بھی غلط ہے۔ اس حدیث میں صراط ہے عن الحسن قال سمعت ابا ہریرہ، تھا حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو سنا، وہ یہ حدیث مبارکہ بیان کر رہے تھے، تو اس میں سما کی تصدیق بھی موجود ہے۔ اور اس حوالے سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ اس حدیث اور پہلے والی حدیث کے اوپر حسن بصری کی تدریس کا بعد لوگوں کا اعتراض کرنا یہ بھی غلط ہے، کیونکہ اس حدیث مبارکہ کے اندر تیسرا سما کی تصدیق آ گئی، اور سما کی تصدیق کے بعد جو ہے وہ تدریس کا اعتراض نہیں کیا جا سکتا تھا، سما کی تصدیق کے بعد تدریس کا جو الزام ہوتا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے، رفع ہو جاتا ہے۔ نمبر تین، تیسری حدیث مبارکہ صحیح ابن حبان کے اندر منقول ہے، اخبرنا محمد بن اسحاق بن ابراہیم مولا سخیف قال حدثنا الولید بن شجاع السکونی قال حدثنا ابی قال حدثنا زیاد بن خیسمہ تا قال حدثنا محمد بن جہادہ تا عن الحسن عن جندب قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من قرأ یاسین فی لیلت ابتغاء وجہ اللہ تعالی غفر له۔ حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی رات کو سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو اسی رات کو اس بندے کی مغفرت کر دی جائے گی۔ یہ حدیث ہی ابن حبان میں موجود ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے پہلے راوی امام ابو العباس محمد بن اسحاق بن ابراہیم بن مہران سقفی رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں یہ بالاتفاق سکہ اور صدوق راوی اور بڑے جلیل و قدر محدث ہیں۔ سیار و اعلام نبلاء کے اندر امام حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں الامام الحافظ الثقہ اور شیخ الاسلام جیسے عظیم القابات سے نوازا ہے، اور باقی جو اس حدیث مبارکہ کے راوی ہیں وہ سارے کے سارے بخاری اور مسلم والے راوی ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اس حدیث مبارکہ کی جو سند ہے وہ بھی بخاری اور مسلم جو ہے اس کی شرط کے اوپر صحیح ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے اوپر بعض لوگوں نے یہ اعتراض کیا ہے کہ جی حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ کا حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے حدیث سے سننا ثابت نہیں ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر عدم سما کا اعتراض کرنا یہ اصول حدیث کے خلاف ہے۔ وجہ یہ کہ دیکھیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ اور سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان کا حضرت ابو ہریرہ سے سما بھی ممکن ہے اور ان سے ملاقات بھی ممکن ہے۔ دیکھیں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ذاتی گرامی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 57 یا 58 ہجری کے اندر تقریباً 38 برس کی عمر کے اندر فوت ہوئے تھے، اور حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 ہجری کے بعد فوت ہوئے تھے، اور حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں یہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے حضرت علی کو پایا ہے، حضرت عثمان کو پایا ہے اور دیگر جلیل القدر صحابہ اکرام کو پایا ہے۔ اس کا مطلب یہ رہتا کہ طبقات الکبریٰ کے اندر یہ سند صحیح روایت مروی ہے کہ امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو دیکھا، وہ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور اس وقت میری عمر جو تھی وہ 15 سال تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی کو پایا ہے، حضرت عثمان کو پایا ہے اور دیگر جلیل القدر صحابہ اکرام کو پایا ہے، جبکہ حضرت جندب رضی اللہ عنہ 60 ہجری کے بعد فوت ہوئے اور حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو ہیں یہ 57 یا 58 ہجری بعد اقوال کے مطابق 57 میں اور بعض کے مطابق 58 ہجری کے اندر فوت ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ نے پایا ہے، اور حضرت جندب اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا سما کا امکان بھی موجود ہے، اور ساتھ ساتھ ان کے ہم عصر بھی ہیں۔ اور محدثین کا یہ اصول ہوتا ہے کہ مسند کے متصل ہونے کے لیے، اتصال سند کے لیے صرف ملاقات کا امکان کا ہونا اور سما کا امکان پایا جانا ہی کافی ہوتا ہے، ثبوت ضروری نہیں ہوتا۔ لہذا بعض لوگوں کا یہاں پر ثبوت کا مطالبہ کرنا یہ بات اصول حدیث کے خلاف ہے۔ توضیع الکلام کے اندر اشاد القصری غیر مقلد نے وضاحت کی ہے کہ اتصال سند کے لیے
ثبوت سما یا ثبوت ملاقات لازمی نہیں ہے، صرف امکان لقاء اور امکان سما موجود ہو تو یہی اتصال سند کے لیے کافی ہے۔ اور یہی بات محمد گوندلوی غیر مقلد نے اپنی کتاب خیر الکلام کے اندر لکھی ہے۔ لہذا بعض لوگوں کا یہاں پر سما کا مطالبہ کرنا یہ بالکل اصول کے خلاف بات ہے، اور اصول کے خلاف احادیث کو ضعیف قرار دینا یہ اہل علم کی شان نہیں ہے۔ اور بعض رات نے اس حدیث پر حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی تدریس کا بھی اعتراض کیا ہے، لیکن یہ بھی اعتراض غلط ہے، کیونکہ ان احادیث کے شواہدات اور مقیدات کا ایک بہت بڑا انبار موجود ہے۔ اور یہ بات تو خود غیر مقلد علماء کو بھی تسلیم ہے کہ جب کسی حدیث کے شواہد مل جائیں، مقیدات مل جائیں، اس سے تدریس کا الزام رفع ہو جاتا ہے۔ لہذا یہ جو حدیث مارکہ ہے یہ بھی صحیح ہے۔ اور چوتھی حدیث مارکہ سنن دارمی شریف کے اندر حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی شام کے وقت سورہ یاسین کو پڑھے گا تو صبح تک اس کو آسانی عطا کی جائے گی، اور جو صبح کے وقت یاسین کو پڑھے گا اس کو شام تک کے لیے آسانی عطا کر دی جائے گی، یعنی اس کے صبح اور شام جو ہوں گے یہ راحت اور سکون کے ساتھ گزریں گے۔ یہ حدیث مبارکہ سنن دارمی میں موجود ہے، اور اس حدیث مبارکہ کی سند بھی بالکل صحیح ہے۔ اس کے تمام جو راوی ہیں وہ بالکل سکہ ہیں، حتیٰ کہ مشہور غیر مقلد عالم زبیر الزی نے بھی اپنے فتاوی علمیہ کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 497 کے اوپر اس کے تمام راویوں کو سکہ قرار دینے کے بعد کہتے ہیں کہ میری تحقیق کے مطابق اس حدیث کی سند حسن لی ذات ہی ہے، تو کم از کم حسن تو انہوں نے بھی اس تسلیم کر لیا ہے۔ تو یہ چار حدیثیں میں نے مثال کے طور پر پیش کی ہیں، جن میں سے دو روایات حسن درجے کی ہیں، اور باقی جو دو روایات جو ہیں یہ بخاری اور مسلم کی شرط کے اوپر صحیح ہیں۔ لہذا بعض لوگوں کا یہ کہنا کہ سورہ یاسین کی فضیلت میں جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ ساری کے ساری ضعیف ہیں، ان لوگوں کی یہ بات بالکل غلط ہے۔